دی بیگم سنو جہنم والے پولتے بلا کے کتھے رہ گئی چلو خیر کونی دو گلن ساری احمدی جماعت کان کھول کے سن لو انو پتا ہے تسی ناندے شاندے کوئی نہیں ہو کان تواڑے میل نال پرے ہوئے نالے تا کرو جمعے دے جمعے پہلی گل مسرور رو رہا سی ٹیچی نے میں آ کے دسا مسرور رو رہا ہے ڈان ڈان کر کے رو رہا ہے انہوں چندہ نہیں ملا اس مہینے دا گھٹ ملا ہے اتنی دال روٹی پوری نہیں ہوندی بچہ میرا خیال رکھا کرو وی تو تری فیصد ہر احمدی انہوں چندہ دے وے بلکہ 100% دے وے بچہ میرا ہو دال روٹی دا خیال رکھو اس دی دوسری گل میں نو الام ہوندہ سی غلط کنے دسا تو نو غلط لکھا ہے میری کتاب
ਮੈਨੂੰ ਇਤਲਾਮ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਇਤਲਾਮ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹ ਸਮਝਦਾ ਰਿਹਾ ਇਲਾਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਇਲਾਮ ਠੀਕ ਕਰ ਲਓ ਇਹ ਗਲਤੀ ਬੋਲ ਲੈ ਜੀ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਆ ਗਏ ਨੇ ਡੰਡੇ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਗੱਲ ਹੋ ਸੀ